बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, आज की हम इस इस्लामी तालीमाती वाक़यात की वीडियो में हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात को बयान कर रहे हैं, जैसा कि कुरान और हदीस में बयान किया गया है। हम इन मोजज़ात की गहरी अहमियत और इनके मुशाहिदा करने वालों की जिंदगियों पर इनके असरात और इस्लामी तालीमात में इनके मुस्तक़बिल मुताबिकत का जायजा लेते हैं। मुकम्मल वीडियो देखें क्योंकि हम वो इलाही अमाल पेश कर रहे हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कुदरत और रहमत की मिसाल देते हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, अल्लाह ताला ने सूरह अल इमरान की आयत नंबर 48 और 49 में फरमाया, जिसका तर्जुमा है, और अल्लाह इसे किताब और हिकमत और तौरात और इंजील सिखाएगा, और वो ईसा बनी इसराइल की तरफ रसूल होगा कि मैं तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास एक निशानी लाया हूँ। वो यह कि ये मैं तुम्हारे लिए मिट्टी से परिंदे जैसे की एक शक्ल बनाता हूँ, फिर इसमें फूंक मारूंगा तो वो अल्लाह के हुक्म से फौरन परिंदा बन जाएगा। और मैं पैदाइशी अंधों को और कोढ़ों को, मरीजों को शिफा देता हूँ, और मैं अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा करता हूँ और तुम्हें गैब की खबर देता हूँ। जो तुम खाते पीते हो और जो अपने घरों में जमा करते हो, बेशक इन बातों में तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान रखते हो। अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा और दलील के तौर पर इस जमाने के हालात के मुवाफिक बहुत से मोजज़ात अता फरमाए। ऐसे मालूम हुआ कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ बनी इसराइल के नबी थे। यही बात मौजूदा बाइबल में भी मौजूद है। आयत में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 5 मोजज़ात का बयान किया गया है। नंबर 1, मिट्टी से परिंदे की सूरत बनाकर फूंक मारना और इससे हकीकी परिंदा बन जाना। नंबर 2, पैदाइशी अंधों को आंखों का नूर अता फरमाना। नंबर 3, कोढ़ के मरीजों को शफा याब कर देना। नंबर 4, मुर्दों को जिंदा कर देना। नंबर 5, गैब की खबरें देना। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात की तफसील हम अब बयान कर रहे हैं। नंबर 1, परिंदा पैदा करना। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नबूवत का दावा किया और मोजज़ात दिखाए तो लोगों ने दरख्वास्त की कि आप अलैहिस्सलाम एक चमगिद्दड़ पैदा करें। आप अलैहिस्सलाम ने मिट्टी से चमगिद्दड़ की सूरत बनाई, फिर इसमें फूंक मारी तो वो उड़ने लगी। चमगिद्दड़ की खुसूसियत यह है कि वो उड़ने वाले जानवरों में से बहुत अजीब है। वो कुदरत पर दलालत करने में दूसरों से बढ़कर है, क्योंकि वो बगैर परों के उड़ती है और दांत रखती है और हंसती है, और इसकी मादा की छाती होती है और वो बच्चा जनती है। हालांकि उड़ने वाले जानवरों में ये बातें नहीं है। तो दोस्तों, कोढ़ियों को शायाब करना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दूसरा वो है मोजज़ा है। इस मर्ज को भी शिफा देते हैं जिसको बर्स बयान में फैल गया हो और इसके इलाज से आजिज हो, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाना में तिब का इल्म इंतहाई अरूज पर था और तिब के महरीन इलाज के मामले में इंतहाई महारत रखते थे। इसलिए इनको इस किस्म के मौजज़े दिखाए गए ताकि मालूम हो कि तिब के तरीका से जिसका इलाज मुमकिन नहीं है, इसको तंदुरुस्त कर देना यकीनन मोजज़ा और नबी की नबूवत की दलील है। हजरत वाब बिन मंबा रज़ियल्लाहु ताला का कौल है कि अक्सर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास एक दिन में 50-50 हजार मरीजों का इज्तिमा हो जाता था। इनमें जो चल सकता था वो हाजिर खिदमत होता था, और जिसे चलने की ताकत ना हुई, इसके पास खुद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जाते और दुआ फरमा कर इनके तंदुरुस्त करते और अपनी रसालत पर ईमान लाने की शर्त कर लेते। नंबर 3, मुर्दों को जिंदा करना। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने 4 शख्सों को जिंदा किया। एक आजर, जिसको आप अलैहिस्सलाम के साथ मुखलसाना मोहब्बत थी। जब इसकी हालत नाजुक हुई तो इसकी बहन ने आप अलैहिस्सलाम को इतला दी, मगर वो आप अलैहिस्सलाम से 3 रोज की मसाफत के फासला पर थे। जब आप अलैहिस्सलाम 3 रोज में वहां पहुंचे तो मालूम हुआ कि इनका इंतकाल को 3 दिन हो चुके हैं। आप अलैहिस्सलाम ने इसकी बहन से फरमाया, हमें इसकी कब्र पर ले चलो। वो ले गई
آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی جس سے آزر حکم الہی سے زندہ ہو کر قہر سے باہر آ گیا اور مدت تک زندہ رہا اور اس کے ہاں اولاد ہوئی۔ دوسرا ایک بڑھیا کا لڑکا تھا جس کا جنازہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے جا رہا تھا۔ آپ علیہ السلام نے اس کے لیے دعا فرمائی۔ وہ زندہ ہو کر جنازہ اٹھانے والوں کے کندھوں سے اتر پڑا اور کپڑے پہنے گھر آ گیا، پھر زندہ رہا اور اس کے ہاں اولاد بھی ہوئی۔ تیسری ایک لڑکی تھی جو شام کے وقت مری اور اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے اس کو زندہ کیا۔ چوتھے سام بن نو تھے جن کی وفات کے ہزاروں برس گزر چکے تھے۔ لوگوں نے خواہش کی کہ آپ علیہ السلام ان کو زندہ کریں، چنانچہ آپ علیہ السلام ان کی نشاندہی سے قبر پر پہنچے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ سام نے سنا کہ کوئی کہنے والا کہتا ہے عجب روح اللہ، یعنی حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام کی بات سن۔ یہ سنتے ہی وہ مرعوب اور خوفزدہ اٹھ کھڑے ہوئے اور انہیں گمان ہوا کہ قیامت قائم ہو گئی۔ اس کی دہشت ان کے سر کے آدھے بال سفید ہو گئے۔ پھر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے اور انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ دوبارہ انہیں سکرات موت کی تکلیف نہ ہو، اس کے بغیر انہیں واپس کیا جائے۔ چنانچہ اس وقت ان کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جسے زندہ فرماتے اسے باذن اللہ یعنی اللہ کے حکم سے فرماتے، اس فرمان میں عیسائیوں کا رد ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی الوحیت یعنی خدا ہونے کی قائل تھے۔ نمبر 4، غیب کی خبریں دینا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بیماروں کو اچھا کیا اور مردوں کو زندہ کیا تو بعض لوگوں نے کہا کہ یہ تو جادو ہے اور کوئی معجزہ دکھائے گی۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو تم کھاتے ہو اور جو جمع کر رکھتے ہو میں اس کی تمہیں خبر دیتا ہوں۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہ دست مبارک پر یہ معجزہ بھی ظاہر ہوا۔ آپ علیہ السلام آدمی کو بتا دیتے تھے جو وہ کل کھا چکا اور جو آج کھائے گا اور جو اگلے وقت کے لیے تیار کر رکھا ہوتا ہے۔ آپ علیہ السلام کے پاس بہت سے بچے جمع ہو جاتے تھے۔ آپ علیہ السلام انہیں بتاتے تھے کہ تمہارے گھر فلاں چیز تیار ہوئی ہے، تمہارے گھر والوں نے فلاں چیز کھائی ہے، فلاں چیز تمہارے لیے بچا کر رکھی ہے۔ بچے گھر جاتے اور گھر والوں سے وہ چیز مانگتے، گھر والے وہ چیز دیتے اور ان سے کہتے کہ تمہیں کس نے بتایا؟ بچے کہتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے۔ تو لوگوں نے اپنے بچوں کو آپ علیہ السلام کے پاس آنے سے روکا اور کہا کہ وہ جادوگر ہے، ان کے پاس نہ بیٹھو، اور ایک مکان میں سب بچوں کو جمع کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بچوں کو تلاش کرتے تشریف لائے تو لوگوں نے کہا وہ یہاں نہیں ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر اس مکان میں کون ہے؟ انہوں نے کہا سور ہیں۔ فرمایا ایسا ہی ہوگا۔ اب جو دروازہ کھولا تو سب سور ہی سور تھے۔ سورہ العمران کی آیت نمبر 49 میں سے معلوم ہونے والے عقائد اور مسائل کا ہم ذکر کرتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ سے بہت سے عقائد و مسائل معلوم ہوتے ہیں۔ نمبر 1، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات عطا ہوئے۔ انبیاء کرام علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزات عطا ہوئے تھے۔ نمبر 3، بہت سے معجزات انبیاء کرام علیہ السلام کے اختیار سے ظاہر ہوتے ہیں۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ انبیاء علیہ السلام کا ان معجزات میں کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ نمبر 4، معجزات بہت سی قسموں کے ہو سکتے ہیں، حتیٰ کہ مردوں کو زندہ کرنے کا بھی معجزہ ہوتا ہے۔ نمبر 5، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو اختیارات اور قدرتیں عطا فرماتے ہیں۔ نمبر 6، موجوہان خدا لوگوں کی حاجت روائی پر قدرت رکھتے ہیں اور ان کی مشکل کشائی فرماتے ہیں۔ نمبر 7، محبوبہ نے خدا عام عادت سے ہٹ کر مشکل کشائی کرتے ہیں۔ نمبر 8، محبوبہ نے خدا کی قدرتیں عام مخلوق کی قدرت سے بڑھ کر اور بالاتر ہوتی ہیں۔ نمبر 9، محبوبہ نے خدا شفا بھی بخشتے ہیں۔ نمبر 10، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کی دعائیں قبول فرماتا ہے، اس لیے بطور خاص اولیاء کرام رحمۃ اللہ علیہ اور محبوبہ نے خدا کی بارگاہ میں عرض کی جاتی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہماری سفارش فرما دیں اور ہمارے لیے دعا کریں۔ نمبر 11، محبوبہ نے خدا کے تمام اختیارات اللہ تعالیٰ کی عطا اور اجازت ہوتے ہیں۔ نمبر 12، محبوبہ نے خدا کے اختیارات کا انکار کرنا سیدھا قرآن کا انکار کرنا ہے۔ نمبر 13، محبوبہ نے خدا کے لیے قدرت اور اختیار ماننا شرک نہیں، ورنہ معاذ اللہ قرآن پاک کی تعلیمات کو کیا کہیں گے۔ نمبر 14، شفا دینے والے
مشکلات دور کرنے وغیرہ کے الفاظ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے استعمال کرنا شرک نہیں، لہذا کہنا جائز ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا اور دفع البلا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے پیارے اولاد دیتے ہیں، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں مردے زندہ کرتا ہوں، لا علاج بیماروں کا علاج کرتا ہوں، میں غیبی خبریں دیتا ہوں، حالانکہ یہ تمام کام رب تعالیٰ کے کام ہیں۔ نمبر 15، محبوبان خدا غیب کی خبریں جانتے ہیں، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام گھروں میں رکھی ہوئی چیزوں کو بھی جانتے تھے۔ نمبر 16، محبوبان خدا کے لیے علوم غیبہ ماننا توحید کے منافی نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی عطا کی انکار کرنا توحید کے منافی ہے۔ اس آیت میں جتنا غور کرتے جائیں اتنا زیادہ عقائد اہل سنت واضح ہوتے جاتے ہیں۔ تو دوستوں، بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں، کل ہم بیان کریں گے کہ کون اور کتنے لوگ دین عیسیٰ کی مددگار میں تھے۔ تو دوستوں، کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔